औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। अस्सलामु अलैकुम जिन जान पाकिस्तान जी। ओए गोली क्यों चलाई यू? जिन जान पाकिस्तान जी, अल्लाह ताला मेरे पाकिस्तान के हाल पर रहम फरमाए। जिन जान पाकिस्तान जी, जैसा कि इस वक्त माहौल बन चुका हुआ है, जो कि इस वक्त पोजीशन है इस वो 17 सीटों वाली गवर्नमेंट की और जनरल साहब की, फील्ड मार्शल, ये एक समझ लें गिरती हुई दीवारें हैं। इनको एक धक्के की जरूरत है। वो धक्का क्या है? जैसे पब्लिक कराची में पब्लिक ने इस्तकबाल किया है, अब जहां भी कभी 2 दिन बाद, 4 दिन बाद, 10 दिन बाद सुहेल खां फरीदी ऐलान करे तो आपने ऐसे आना है घरों से बाहर कि जैसे आज आपको आजादी मिलेगी। यकीन जाने, मैं अल्लाह ताला को हाजिर नाजर जानकर कहता हूं, आपका घर से बाहर निकलना आपकी आजादी है ना। ये गोली मैंने कितनी देर पहले कहा था कि अब कोई भी आपका कोई भी हुआ, कोई रैली हुई, कोई जलसा हुआ, ये गोली नहीं चलाएंगे आप पे। गोली अब ये आप पर नहीं चलाते। गोली इन्होंने पहले चलाकर, ये इतना जबरदस्त इन पर प्रेशर है उस गोली का, डिप्रेशन में है, क्योंकि आखिर इन पे वो मुद्दा पड़ना ही पड़ना है। जिन जान पाकिस्तान जी, ना फील्ड मार्शल बचेगा, ऑर्डर दिए हुए, ना शहबाज शरीफ बचेगा, ऑर्डर लिए हुए, ना मोहसिन नकवी बचेगा, ना आता तारण बचेगा, ना आसफ ख्वाजा आसफ। ये जो भी मुलव्वस है सब फटे लगेंगे। तख्ता-ए-जार इनका इंतजार कर रहा है। तो जिन जान पाकिस्तान जी, सबसे ज्यादा इसमें अगर कोई है मुलव्वस तो वो है खच क्वीन, लोफर औरत, जिसका नाम है मरियम नवाज। ये आप मेरी बात याद रखें, ये ऐसी बेशरम, बेगैरत, बेहया, लानती औरत है कि इसका सानी कोई नहीं है इन मामलों में। आप इसकी करतूतें देख लें। 14 साल की उम्र से आपको पता है सारा कुछ। सोशल मीडिया तो अब भरा हुआ है इनके कारनामों से। चाचा इसका, बाप इसका, भाई इसका, ये सब पूरा समझ लें, ये अल्लाह ताला जानता है। मैं भाई तो नहीं, खैर वो तो शेड्यूल से है, वो हमजा, कुकड़ी, ये सब जितने भी हैं ना जिन जान पाकिस्तान जी, ये पाकिस्तान को समझ लें जड़ों से काट रहे हैं। और इन्होंने काट दिया। इतने दौरे किए हैं उस वो बेगारत आदमी ने, अर्दली ने, बूट पालशिए ने। वो जहां जाता है बुरश पकड़ लेता है और अपने बिजनेस के लिए जाता है। जिन जान पाकिस्तान जी, मेरी बात याद रखें, सरकारी दौरा तो कोई है ही नहीं। ये वो उज़्बेकिस्तान के उसने वो क्या है वहां, मेरे ज़हन में नाम नहीं आ रहा, आप जानते हैं किस लिए गया ये वहां? सिर्फ अपना पैसा सेव करने के लिए। क्योंकि अब इंग्लैंड इधर अगर अपना पैसा ये सेव करेंगे ना तो पता चल जाएगा अब वहां सेव कर रहे हैं। समझ गए आप? ये है ही चोर जिन जान पाकिस्तान जी। इन्होंने चोरी करनी है। इनका बाप चोर था, खुदा की कसम। मियां शरीफ चोर था जो चोरी का सामान लेता था। जिन जान पाकिस्तान जी, वो चोर नहीं तो क्या है? उसे नहीं पता कि मैं 10 रुपए शेर वाली चीज, किलो वाली चीज अब 5 रुपए में ले रहा हूं। सब पता होता। तो पता था उसे कि मैं चोरी का माल खरीद रहा हूं। जो लाहौर के गटरों के ढक्कन हैं, वो सब आप यकीन करें चोरी होते थे तो इनके पास, बन के आते थे तो इनसे। ये काम था इनका। आप यकीन जाने कि ये रेलवे के इतना जबरदस्त बड़ा चोर
وہ دولہ لینا والا اس کا نام ہے، وہ جتنا سامان لاتا رہا ہے نا وہاں سے چوری کر کے، وہ سارا میاں شریف کو دیتا رہا۔ اس نے کیا کیا چوری کر کے لا کے ان کو دیا، میں جن جان پاکستان جی آپ کو بتا نہیں سکتا۔ سارا سمجھ لے ریلوے اس نے چوری کی، کیونکہ ریلوے کو چھوٹا سا محکمہ تو ہے نہیں پورے پاکستان میں جس طرح سے پھیلا ہوا، جو کچھ بھی ان کے قابو آیا ہے نا، جن جان جی انہوں نے اسے اپنی فرنسوں میں بٹھیوں میں ڈالا ہے، سریا بنا دیا، کسی کا کچھ بنا دیا، کسی کا کچھ گارڈر بنا دیے، ٹی آئرن بنا دیا، چل میرے بھائی۔ یہ خاندانی چور ہیں جن جان پاکستان جی، ان کا اعتبار کرنا فضول ہے، کیونکہ یہ کک بیک اور ہر چیز جو ہے، یہ چوری کا سامان لینا، یہ ان کا یہ جن جان پاکستان جی پاکستان کی فیور میں نہیں، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ سارا پیسہ جو انہوں نے اکٹھا کیا سارا باہر لے گئے، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ یہ عوام ہم سے چھین لے گی۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ یہ ان کو علم ہے کہ عوام ہم سے چھین لے گی یہ سارا پیسہ، یہ اس لیے یہاں سے باہر لے گئے ایسے، کیونکہ عوام کا پیسہ ہے، عوام نے تو چھیننا ہی چھیننا ہے۔ یہ جاتی عمرہ آپ دیکھیے کیا حشر ہوتا ہے اس کا۔ آپ بھی ادھر ہیں، میں بھی ادھر ہوں، جن جان پاکستان جی آپ دیکھیے گا کہ ان کا حال کیا ہوتا ہے۔ یہ وقت آنے والا ہے، کوئی اتنا دور نہیں ہے۔ انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا تو یہ سزائیں بھگتیں گے، کیونکہ یہ جو مرید کے والا سانیہ ہے یہ پیورلی یہ کھچ کوئین نے کروایا، تو یہ اتنی بے غیرت عورت ہے کہ جس کا حساب ہی نہیں۔ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ بے شرم عورت ہے، اور جو بغیرت بے شرم ہو نا، وہ ان کو کسی کی عزت کا کوئی خیال نہیں ہوتا، نہ ہی وہ کسی سے وہ کرتے ہیں ہمدردی، وہ ظالم لوگ ہوتے ہیں۔ یہ ظالم ہے جن جان پاکستان جی، اس نے اتنا ظلم کیا ہوا ہے پاکستانی قوم کے ساتھ، پنجاب کی خاص کر پنجاب میں آپ کے سامنے ہے۔ جس کو دل چاہتا ہے پولیس پکڑ کے لے جاتی ہے، مخبریاں ہو رہی ہیں، سب کچھ، جو بھی جھنڈا لگاتا ہے اسے پکڑ لیتے ہیں۔ یہ تو عالم ہے۔ اب بسنت آ رہی ہے، ہر گھر سے عمران خان کی تصویر والا گڈا اڑے گا، یہ میری بات آپ یاد رکھیے۔ روک کے دکھائے پی ٹی آئی کے کلروں کے گڈے، ان کو وقت پڑ جانا ہے کہ یہ کیا ہو گیا۔ حالانکہ بسنت والے دن ہی ہڑتال ہے، پہیا جام، آپ دیکھیے گا جو گڈی بھی اڑائیں گے نا وہ بھی عمران خان کی فیور ہی کریں گے۔ تو جن جان پاکستان جی، انہوں نے آج تک سوائے اس کے کہ چوریوں کے، ڈاکوں کے، انہوں نے کچھ نہیں کیا۔ وہ کچھ طبقہ تھا پہلے، اب مر کھپ گیا ہے۔ وہ جو کہتے تھے لگاتا ہے، کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے، اب ان کی مائیں مر گئی ہیں۔ اب وہ نہیں کہتے کہ کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے، اب سارے کہتے ہیں کہ یہ کھاتے ہیں لگاتے کچھ نہیں۔ ہر چیز میں کک بیک، یہ ٹرینوں میں کک بیک، وہ کیا اس کا نام ہے، وہ جو جنگلہ بس میں کک بیک، سڑکوں میں کک بیک، وہ کلر کروا دیا 14 کروڑ روپیہ اس پہ لگا دیا، کک بیک۔ جن جان پاکستان جی، کیونکہ یہ 1 روپیہ نہیں اپنا خرچ کرتے، ایسی ان کو مرض ہے، سب پیسہ۔ وہ آپ نے دیکھا نہیں، وہ ایسا کسی خنزیر کا بچہ ہے وہ شہباز شریف، وہ کوارٹر، وہ باقاعدہ ٹوٹے ہوئے پیسے وہ لے رہا ہے ٹیکسی والے سے واپس۔ یہاں یورپ کا رواج ہے، یہ تو ٹپ دیتے ہیں۔ اگر میں کسی اوبر یا کوئی ٹیکسی وغیرہ میں جاؤں گا تو اسے ٹپ لازمی ہے، چاہے $1 دوں کم از کم۔ تو یہ جن جان پاکستان جی، یہ پورا اس وقت مافیا نوسر بازوں کا ٹولہ ہم پہ مسلط ہے۔ اللہ ان کو غرق کرے، ان کو نیست و نابود کرے، آمین ثم آمین۔ جن جان پاکستان زندہ باد، جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔ اوے گولی کیوں چلائی ہو؟